پھر یہ لندن سے خاتون کا خط ہے, وہ پاکستان میں کہتی ہیں جب میں ہوتی تھی تو وہاں بعض اوقات عورتیں ہیں جی. عورتوں سے بات چلتی تھی, وہ کہا کرتی تھی کہ عورتیں اس لیے مسجد نہیں جاتی کہ وہ ناپاک ہوتی ہیں. میں انہیں سمجھاتی تھی کہ نمازیں پڑھتی ہیں, روزہ رکھتی ہیں, ناپاک کیسے ہو گئی, ناپاک کیسے ہو گئی, اس وجہ سے کہ حتیٰ کہ نبی کو بھی عورت نہیں جنم دیا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ عورت کا مقام ہے. وہ کہتی ہیں کہ اس پہ حضور تفصیل سے روشنی ڈالیں. ڈال تو چکی ہے روشنی, وہ خود ہی ڈال رہی ہیں. عورتیں ناپاک ہوں تو پھر جنت ناپاک لوگوں کے قدموں کے نیچے ہے. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے. تو یہ ہو سکتا ہے نعوذ باللہ من ذالک کہ ناپاکوں کے قدموں سے جنت ملے. بہت پاک ہیں, پاک لوگوں کو جنم دینے والی ہیں. یہ تو جہرانہ باتیں ہیں, لوگوں کی ایسی باتیں کرتے ہیں. بعض دن ایسے ہیں جن میں مسجد میں جانا اس لیے منع ہے کہ وہ مجبوریاں ہیں. اس وقت حفظان صحت کے تقاضے یہ ہیں کہ ان دنوں میں احتیاط کی جائے. پاکی ناپاکی سے اس کوئی تعلق نہیں. پاکستان